اگے دفعے میں تمہاں کے جمعے تے عرض کیو ہو تے سونے حسین آری مقام دے جمن خان بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات ہن دے نالے رکھن دی تجویز کئی جے کو اللہ دے ذات بابرکات وٹھا ہن جو نالو رکھ جی آیو اتے شریو ہسے غالبن یاد آہے نا مڑئی ہاؤ کہو پتا جی بلدی یاد آ نہیں ہن اتے ہلو امام حسین سونے نبی دے ہتھن میں محبوب پاک علیہ السلام دی ذات بابرکات فرمائن تھا اے علی اے فاطمہ جبریل آیا اے مکھے تو چوے تو مجھا پیارا حبیب تو کھے تو مبارک ہو جے پر علی اے فاطمہ کی مبارک ہو جے تو کھے مکھے پٹر جمعے گوٹھ جا بھاور عزیز مٹر مائٹ رئیس نواب مبارک دینا چل مولی صاحب مبارک تھی پٹر جاؤ تھی واہ مجھا سونا حسین جو تو جے جمعنا جی مبارک جبریل کھنی بھی ہو جے اے جنوارو جو مبارک جنوارو رب جلیلہ خدا دے ذات وٹا مبارک بھئی جے حضرت نبی کریم جی ذات بابرکات خوش تھا حسنین کریمین جے حسن کریم جے جمن تے راضی تھا حسین جے جمن تے راضی تھا علی سائیں کے حضرت فاطمہ زہرا کے مبارک بدائی ویا دادا خوش پیا تھن مجھے محبوب کریم جی ذات بابرکات تھوڑی دیر گزریا تو مجھے نبی پاک جے چہرے پاک تے غم جا آثار ظاہر تھا غم جا بقسمہن ہکڑو ہوندو آہے ظاہری غم کے ظاہر کرن بیو ہوں دعا غم کے کھائیں ظاہر نہ کجے پر انسانی فطرت بشری تقاضا انسانی جے کا ظاہری زندگی جی حیاتی ان جے متھا خوشی جا آثار بظاہر تھی دان اوا دسندا ہو ہکڑا مانو دان جو خوشی مگے تپ پڑیندان یا مانو اڑا ہوندا جو خوش تا ہوندان پر صبر سا گمبھیر تھا بردبار تھا بیٹھا ہوندان پر چہرو بدھائیندو تے سائیں کے خوشی آ ہاو یا نا ہکڑا وری ہوندان غم میں گھوڑا رے داہوں داڈیوں رہیوں ہنکھڑ جہان مسے تے کھنی دی داہن خبر پوندی آئے چارے کے سورا اور ہکڑا ایڑا ہوندان جو کچھ دائی نائے عاشق زہر پیا کر ویہو ڈسیو ویس کن گھڑو کڑے این قاتل جا ہو ہمیشہ حیرا کر لگن لو لطیف چوے فنا کیا فیرا کر پتوڑی چکن چاک پر آہ نسلن آمسین آو یا نا پہاڑ کری پون غم جا آسمان ٹٹی پن پر اف بے زبان مانا سی نکلی جے بھائی جوگی تھی تا تما چھڈ تمام اڑے گولا جے گولن جا تن جو تھی غلام صبر جے شمشیر سا کر کینے کے قتلام تنا گا تجو نام لکھ جے لاہو تن میں اڑو صبر جی تلوار کھڑا جو پچھدا ہی نہ ہن ہر ہلی ونے سب ختم تھی ونے پر اف بھی نہ کنا ہن حضرت محمد مصطفی جڑو دنیا میں بھی کو صابر تھیندو سرکار جڑو کو بھی گردبار تھیندو پر محبوب پاک علیہ السلام توڑے صابرا توڑے گردبارا توڑے رحم دلا پر محبوب پاک دے چہرے پاک تے کدہ کدہ یہ آثار ظاہر تھیندا ہا جے ما عاشق محسوس کدا ہا تے کا ڈرتی جڑی گالا سمجھو دادا سمجھو دادا سے محبوب پاک علیہ السلام جے چہرے پاک تے جو آثار غم جا چھا تا علی سائیں پچھے تو سائیں خیرا ہانے بچے جی مبارک رنی تھا مکھے بیت فاطمہ کے بھی رب جے طرف خا آئی آ جبریل کھنی آئے ہوا خوشی جو ٹائم ہانے وری سائیں جن جے چہرے مبارک رنی سو تھا تا تھوڑی گلتی آ گال کیڑی آ پان کریم علیہ السلام جی ذات بابرکات فرمائن تھا ہاو جبریل وری بھی ہر آئے ہوا چھا تھو چوے چوے تھو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حسین جو کو تجھے ہتھن مبارکن میں آ جن جے جمن جی رب پاک مبارک موکلیا ان حسین کے کربلا جے میدان میں انجایو بکھایو شہید کیو ویندو یو بھال گد دو بدائے مبارک بدو جے بدائے بدو امو جا حبیب اواں کے گڑتی چھا جیا اواں جو چہرو چھو لہی ویو آ گال کے ریا سرکار فرمائے سا کا گڑتی کانے کا ہکری گال جو فکرا ان الشیطان للانسان عدو مبین شیطان انسان جو دشمن آ مجھے حسین کے اللہ ہو در جو دین دو مجھے حسین کے اللہ امتحان میں کامیاب کن دو حسین علی مقام جے ذات بابرکات کے خدا تعالی یا ڈگری دین دو مکھے بھی کا گڑتی کانے کا گڑتی ان جی آ خدا کرے تا مجھے حسین ڈگری میں کامیاب تھی ونے ان ڈگری کے حاصل کرے ان مرتبے کے حاصل کرے خدا دے وسا ابا کا دے وسا کا دے گلا کا دے وسا
الا چا تھی پوے آدم علیہ السلام جڑو نبی رب تو چس کڑ کجے وے جو نون جا آیو جو مجا دا ابلیس پلیت اڑا چکر کا چئی جو آدم علیہ السلام ہو داڑو کھارا وے ہی رہو دشمن انا سہی حضرت نبی کریم فرماتا بھی کا غلطی کرے غلطی رگایا ہے دعا کیو تو خدا تعالی مجھے بچے کے کامیاب کرے آمین حضرت فاطمہ الزہرا امڑا علی المرتضی بابو آ کوئی بئی تھا چل سونا ماں ابو آیا ہی امڑا تو نانو رسول اللہ آیا ہر ہتھ تو کھڑ آمین سا تھا کہ خدا بچے کے کامیاب کر دو دیکھ رہے نبی کریم جی ذات یہ چویا موجا مولا ان امتحان کا حسین کے بچائے ان مصیبت کا بچائے شہید نچے مصیبت نچے سر نہ وڈھائے تب اللہ دعا قبول کرے ہاں پر نن حضور کریم جی ذات بابرکات فرمائیں تا پیا جیسی تئی کو امتحان نہ دیندو ا ایسی تئی ڈگری کا نہ ملندی ا درجو کو نہ ملندو ا بھلی مجھے حسین پاک کے درجو ملے ہن دوار گویا گونیا تے ثابت قدم ہو جے حضور ہتھ کھیا ہن حضرت محبوب پاک جی نیانی بہ ہتھ کھیا ہن علی المرتضی بھی ہتھ کھیا ہن نبی کریم جی ذات بابرکات فرمائیں تا اللهم آت الحسین اجرا صبرا او مجا مولا مجھے پیارے حسین علی مقام کے اجر بھی دے جائے تے صبر بھی دے جائے واہ واہ دعا نبی ہو گئے کیسے دعا کرے نہیں آمین کے سوچے وچ مولا علی شیر خدا ائی بیو فاطمۃ الزہرا رگو علی کو تو آمین چوے رگی فاطمۃ الزہرا آمین قال پے چوے خدا جو قسمہ فرش کا عرش تے ملائکہ بھی آمین بیا چوے سبحان اللہ اج وڑ تن مدینے پاک جو گلیوں مدینے جا جبلا مدینے جو شہر بھی آمین پہ چوے محمد جے دعا تے کیر آمین نہ چوندو چو صلی اللہ علیہ وسلم زور سا چو صلی اللہ علیہ وسلم مجھے نبی پاک دی دعا قبول تھی ویا حضرت حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جے ذات بابرکات کے خدا تعالی دی ذات بابرکات او استقامت نصیب فرمائی جو جے جائے تے شیہ جو تتو پانی پی ویندو ان جائے تے حضرت حسین دی زبان تے اف بھی کونے کو رب دی رضا خاطر کربلا دے میدان کے ملائے تو اب تے بدھن دے تے کی سونے حسین میدان ملایا فی الحال اہل دعا کرو خدا کرے پان ہتا خالی نہ ونجو کچھ نہ کچھ حاصل کرے پان جو جوں پانجو رحم سا بھرے بو واپس آ جا ونجو